कहानी में दर्शाए गए सभी पात्र, नाम, घटनाएं और स्थान पूर्णतः काल्पनिक है तथा केवल मनोरंजन के उद्देश्य से प्रस्तुत किए गए हैं। किसी भी वास्तविक व्यक्ति स्थानीय घटना से समानता मात्र संयोग मानी जाए। इस कहानी का वास्तविक जीवन से कोई संबंध नहीं है। अब हम कहानी के तीसरे पार्ट पे आते हैं। अभी तक आपने जाना कि आयत अयान की बात की वजह से बहुत ज़्यादा रो रही थी और वो छत पर चली गई थी। तो अयान भी छत पर गया हुआ था। पहले तो उसने ध्यान नहीं दिया, लेकिन फिर उसे एहसास हुआ कि आयत रो रही है। उसके कदम कुछ पल के लिए रुक गए। अनजाने में उसे शाम की अपनी बातें याद आ गई। शायद उसने गुस्से में कुछ ज़्यादा ही कह दिया था। उसके दिल में एक पल के लिए हल्की सी ग्लानि पैदा हुई, मगर अगले ही पल उसने अपने चेहरे के भाव बदल लिए। रो ही तो रही है, उसने मन में सोचा। वह खुद को समझाने लगा कि उसे फर्क नहीं पड़ता। आखिर इतने सालों की नाराज़गी एक पल में कैसे ख़त्म हो सकती है। उसने चेहरे फेर ली और दूसरी तरफ जाकर खड़ा हो गया। मगर अजीब बात यह थी कि नेटवर्क देखने के बहाने बार बार उसकी नज़र उसी तरफ चली जाती थी जहां आयत खड़ी थी। आयत को पता भी नहीं था कि छत पर कोई और भी खड़ा है। वह बस आसमान की तरफ देख रही थी। उसकी आंखों से लगातार आंसू बह रहे थे। कुछ देर बाद उसने अपने आंसू पहुँचे गहरी सांस ली और खुद को संभालने की कोशिश की। फिर वह धीरे धीरे सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई। अयान वहीं खड़ा हुआ उसको देखता रहा। जब तक आयत सीढ़ियों से नीचे नहीं उतर गई, उसकी नज़र उसी दिशा में टिकी रही और जैसे ही वह ओझल हुई, अयान ने तुरंत दूसरी तरफ देख लिया, मानो वह खुद से यह बात छिपाना चाहता हो कि कुछ क्षण के लिए उसे उसकी उदासी सचमुच महसूस हुई थी। कुछ दिन बीत गए। हवेली में ऊपर से सब कुछ सामान्य दिख रहा था, लेकिन हया के दिल की नाराज़गी अभी भी वैसी ही थी। एक शाम वह सीधे फैज़ान के स्टडी रूम में पहुंचा। फैज़ान कुछ ज़रूरी फाइलें देख रहे थे। अब्बू, मुझे आपसे एक ज़रूरी बात करनी है। फैज़ान ने चश्मा उतार कर उसकी तरफ देखा। कहूँ? हया कुछ पल चुप रही, फिर बोली, मैं इस शहर से बाहर पढ़ना चाहती हूँ। फैज़ान ने ध्यान से उसकी बात सुनी। बाहर मतलब? मैं किसी विदेश यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहती हूँ, जितना जल्दी हो सके। कमरे में कुछ पल के लिए खामोशी छा गई। फैज़ान अपनी कुर्सी पर सीधे होकर बैठ गई। नहीं, हया को जैसे एक जवाब की उम्मीद ही नहीं थी। क्या मतलब नहीं? मतलब नहीं। फैज़ान का लहजा शांत था, लेकिन उसमें दृढ़ता साफ थी। अगर तुम्हें पढ़ाई करनी है तो हमारे शहर के सबसे अच्छे कॉलेज में करो। जो कोर्स करना चाहो करो। जितनी फीस लगेगी मैं दूंगा। जितनी सुविधाएं चाहिए होगी सब मिलेगी। हया का चेहरा उतर गया। लेकिन मैं यहाँ नहीं रहना चाहती और मैं तुम्हें इतनी दूर नहीं भेजना चाहता। क्यों? फैज़ान ने गहरी सांस ली। क्योंकि तुम मेरी बेटी हो। हया ने तुरंत जवाब दिया। तो क्या सारी उम्र मुझे यहीं रहना होगा? मैंने ऐसा नहीं कहा। फैज़ान ने उसकी तरफ देखते हुए कहा, लेकिन अभी नहीं। हया की आंखों में फिर वही नाराज़गी उतर आई। आप हमेशा अपनी मर्जी की चलाते हैं। मैं तुम्हारा बुरा नहीं सोच रहा, शायद, लेकिन मेरी बात भी कभी नहीं सुनते। फैज़ान कुछ क्षण चुप रहे, फिर बोले, तुम्हें जितनी पढ़ाई करनी है करो। मैं तुम्हें दुनिया की सबसे अच्छी शिक्षा दिलाऊंगा, लेकिन इस समय तुम्हें देश से बाहर भेजने का मेरा कोई इरादा नहीं है। हया ने अपने होंठ भींच लिए। उसे समझ आ गया था कि फैज़ान का फैसला बदलना आसान नहीं होगा। वह बिना कुछ कहे कुर्सी से उठी और दरवाजे की तरफ बढ़ गई। दरवाजे तक पहुंचकर वह पलटी। कभी कभी लगता है अब्बू, आप मुझे समझना ही नहीं चाहते। इतना कहकर वह अपने कमरे से बाहर चली गई। फैज़ान कुछ देर तक बंद दरवाजे को ही देखते रहे। उनके चेहरे पर शक्ति थी, लेकिन दिल के किसी कोने में अपनी बेटी की बातों का असर भी साफ महसूस हो रहा था। 2 दिन बाद आयत को यह बात पता चली कि हया विदेश जाकर पढ़ाई करना चाहती है, लेकिन फैज़ान ने उसको इजाज़त नहीं दी। यह बात सुनकर आयत काफ़ी देर तक सोचती रही। उसे लगा कि हया भले ही उससे अच्छा बिहेवियर ना करती हो, लेकिन अपने सपनों के लिए कोशिश करना उसकी गलती नहीं है। उसी शाम वह हिम्मत करके फैज़ान के कमरे में गई। फैज़ान अपने काम में व्यस्त थे। अब्बू, एक बात कहूँ? कहो। आयत कुछ पल झिझकी और फिर बोली, अगर हया बाहर पढ़ना चाहती है तो शायद उसे जाने देना चाहिए। फैज़ान ने धीरे से सर उठाया। आयत ने आगे कहा, अगर वह अपना करियर बनाना चाहती है, अपने सपने पूरा करना चाहती है, तो उसमें कोई बुराई नहीं है। कमरे में अचानक से खामोशी सी छा गई। फैज़ान का चेहरा सख्त हो गया। तो अब तुम भी मुझे समझाओगी कि मुझे क्या करना चाहिए? आयत चौंक गई। नहीं अब्बू, मेरा वो मतलब नहीं था। बस। फैज़ान की आवाज़ पहले से ऊंची हो गई थी।
میں تمہیں تھوڑا پیار اور اہمیت دینے لگا ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم میرے فیصلے پر سوال اٹھانے لگو۔ آیت کی آنکھوں میں حیرانی اتر گئی۔ اس نے کبھی امید نہیں کی تھی کہ فیضان اس سے اس طرح سے بات کریں گے۔ میں تو صرف مجھے کوئی صفائی نہیں چاہیے، فیضان نے سخت لہجے میں کہا، جاؤ یہاں سے۔ آیت کچھ شن وہیں کھڑی رہی، اس کے چہرے کی مسکان غائب ہی ہو چکی تھی۔ پھر اس نے دھیرے سے سر جھکایا اور بنا کچھ کہے کمرے سے باہر نکل گئی۔ اس کے جاتے ہی کمرے میں پھر سے سناٹا سا چھا گیا۔ کچھ دیر بعد دروازہ کھلا۔ اس بار ایان اندر آیا۔ اسے ابھی تک آیت اور فیضان کے بیچ ہوئی بات چیت کا کچھ بھی پتہ نہیں تھا۔ آپ نے بلایا تھا؟ فیضان نے ایان کی طرف دیکھا۔ ان کے چہرے پر تھکان اور غصہ دونوں صاف دکھائی دے رہے تھے۔ اچانک انہوں نے کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا، تم تینوں بچے میرے ہاتھ سے نکلتے جا رہے ہو۔ ایان حیران رہ گیا۔ کیا ہوا؟ فیضان کڑواہٹ سے ہنسے۔ ایک میری بات سننا نہیں چاہتی، دوسری میرے فیصلوں کو چنوتی دیتی ہے، اور تیسرا، انہوں نے ایان کی طرف دیکھا، تیسرا ہر سمے مجھ سے لڑنے کے لیے تیار رہتا ہے۔ ایان کچھ پل چپ رہا۔ شاید پہلی بار اس نے اپنے پتا کو اتنا پریشان دیکھا تھا۔ فیضان کھڑکی کے پاس جا کر کھڑے ہو گئے۔ میں جو بھی کرتا ہوں اس گھر اور تم لوگوں کی بھلائی کے لیے ہی کرتا ہوں۔ فیضان کی آواز اب دھیمی پڑ گئی تھی، لیکن اب لگتا ہے کہ میری بات کی کسی کو کوئی معنی نہیں رکھتی۔ کمرے میں ایک عجیب سی خاموشی پھیل گئی۔ ایان نے اپنے پتا کو دیکھا۔ غصہ ابھی بھی تھا، شکایتیں بھی تھیں، لیکن اس پل اسے پہلی بار اپنے پتا صرف ایک سخت انسان نہیں بلکہ ایک تھکا ہوا باپ دکھائی دیا، جو اپنے پریوار کو سنبھالنے کی کوشش کرتے کرتے خود بھی ٹوٹنے لگا تھا۔ ایان اپنے پتا کی بات سن کر کچھ پل تک چپ رہا، پھر اس کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکان آ گئی تھی۔ ہم دونوں کو تو آپ ہمیشہ ڈانٹتے ہی رہتے ہیں، لیکن آیت نے ایسا کیا کر دیا؟ اس نے آدھے مذاق اور آدھی حیرانی سے کہا۔ کیا اب وہ آپ کے سامنے بولنے لگی ہیں؟ فیضان نے اس کی طرف دیکھا، لیکن اس بار ان کے چہرے پر غصے سے زیادہ تھکان تھی۔ مجھے کچھ نہیں سننا، انہوں نے کرسی کے پیٹ سے ٹکاتے ہوئے کہا۔ تم تینوں ہی ایک جیسے ہو گئے ہو۔ ایان کی بوہیں سکڑ گئی۔ آیت بھی، ہاں آیت بھی۔ فیضان نے گہری سانس لی۔ ابھی آئی تھی مجھے سمجھانے کی حیا کو باہر پڑنے جانے دینا چاہیے۔ ایان کی آنکھوں میں آشچریہ اتر آیا۔ مجھے امید نہیں تھی کہ آیت اس معاملے میں بولنے جائے گی۔ وہ حیا کے لیے بات کر رہی تھی، اور نہیں تو کیا؟ فیضان نے جھنجھلا کر کہا۔ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ حیا کی اتنی فکر اس کی کیوں کرتی ہے۔ کمرے میں کچھ پل خاموشی چھا گئی۔ پھر فیضان نے دھیمے لیکن کھین سور میں کہا، جس لڑکی نے اسے کبھی اپنا نہیں مانا، جس کے دل میں اس کے لیے کوئی نرمی نہیں ہے، اسی کے لیے ہر بار کھڑی ہو جاتی ہے۔ ایان انجانے میں سوچ میں پڑ گیا۔ اسے یاد آیا کہ جب بھی گھر میں کوئی جھگڑا ہوتا، آیت اکثر حیا کا پکش نہیں بلکہ اس کی بھلائی کی بات کرتی تھی، جبکہ حیا شاید ہی کبھی اس کے بارے میں اچھا سوچتی ہو۔ عجیب ہے، ایان کے منہ سے انایاس نکلا، بہت عجیب ہے۔ فیضان نے سر ہلایا۔ کبھی کبھی مجھے لگتا ہے کہ وہ سب کی پرواہ اپنے آپ سے زیادہ کرتی ہے۔ ایان نے کچھ نہیں کہا، لیکن اس کے من میں اچانک دوپہر کا درشہ ابھر آیا، جب آیت نے اس سے کہا کہ ہر بار کے لیے اسے دوست دینا صحیح نہیں ہے۔ پہلی بار اسے لگا کہ شاید وہ سچ مچ کسی سے دشمنی نہیں رکھتی، مگر اگلے ہی پل اس نے اس پر وچار کرنے کو جھٹک دیا۔ خیر، اس نے سامنے بننے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، حیا تو پھر بھی نہیں مانے گی۔ فیضان ہلکا سا مسکرائے، مگر وہ مسکان تھکی ہوئی تھی۔ مجھے پتہ ہے۔ ایان کمرے سے باہر نکلنے لگا، لیکن دروازے تک پہنچ کر ایک بار پھر اس کے من میں سوال آیا، آخر آیت حیا کی اتنی چنتا کیوں کرتی ہے، جبکہ بدلے میں اسے کچھ بھی نہیں ملتا؟ اور یہ سوال جتنا سادھارن لگ رہا تھا اتنا تھا نہیں، کیونکہ پہلی بار ایان نے آیت کے بارے میں غصے سے نہیں بلکہ جگیاسا سے سوچنا شروع کیا۔ ایان سیدھے تیسرے فلور پر آیت کے کمرے کے سامنے آ کر رکا۔ اس نے دروازے پر دستک دی، کوئی جواب نہیں آیا۔ اس نے پھر دستک دی۔ اندر سے آیت کی دھیمی آواز سنائی دی، مجھے کسی سے بات نہیں کرنی۔ ایان نے آنکھیں گھمائی، دروازہ کھولو۔ نہیں۔ آیت ضد مت کرو، میرا من نہیں ہے۔ ایان نے ہلکے جھنجھلاہٹ کے ساتھ دروازے پر ہاتھ رکھا، جلدی دروازہ کھولو اور مجھے پریشان مت کرو، مجھے تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔
کچھ سیکنڈ کی خاموشی کے بعد دروازہ کھلا۔ آیت سامنے کھڑی تھی۔ اس کی آنکھیں تھوڑی سوجی ہوئی لگ رہی تھی، جیسے وہ کچھ دیر پہلے روئی ہو۔ ایان نے اسے کچھ ایک پل کے لیے دیکھا، پھر کمرے کے اندر جاتے ہوئے بولا، تو اس کے چہرے پر ہلکی سی شرارتی مسکان آ گئی۔ اب تم نے کیا کر دیا؟ آیت نے حیرانی سے اس کی طرف دیکھا۔ کیا مطلب؟ اس سے آگے کی کہانی آپ کو نیکسٹ پارٹ میں دکھائی دے گی۔ آپ سبھی سے ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے 500 سبسکرائبر پورے کروا دیں۔ تھینک یو سو مچ۔